أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. صدق الله العظيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑے مہربان نہایت رحم فرمانے والے ہیں. سورہ نساء کی ابتدائی آیات چل رہی ہیں، پہلا رکوع چل رہا ہے. اس سے پہلی آیت میں بیان کیا گیا تھا کہ یتیم بچوں کے مال ان کے حوالے کرو، یتیم بچوں کے مال کو تم اپنے مال میں ملا کر مت کھاؤ، بلکہ یتیم بچوں کے مال ان کے حوالے کر دو، اس میں خرد برد مت کرو، اس میں خیانت مت کرو. اب یتیم بچوں کے یہ مال کب ان کو دیے جائے، اللہ تعالیٰ اس آیت میں یہ بیان فرما ہے. وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمْ، یتیم بچوں کے جو اولیاء ہیں، جو ان کے ولی ہیں، جو ان کے ذمہ دار ہیں، جو یتیم بچوں کی دیکھ ریکھ کر رہے ہیں، یتیم بچے کا مال جس کی حفاظت میں رکھا ہوا ہے، ان کو ہدایت دی جا رہی ہے کہ جو بچے نا سمجھ ہوں، جو بچے نا سمجھ ہوں، کم عقل ہوں، ان کے ہاتھ میں ان کا مال بالکل مت دو. کہ یہ نا سمجھ بچہ، کم عقل بچہ مال کو ضائع کر دے، برباد کر دے. کہ بچوں کو سمجھ نہیں ہوتی، وہ تو اپنی پسند کی چیزوں میں اپنے مال کو اڑا دیں گے اور ضرورت کے کام میں مال نہیں آ سکے. مال اللہ کی ایک نعمت ہے، مال اللہ کی ایک نعمت ہے، ولی کی سپردگی میں، بڑے کی سپردگی میں اسی لیے دیا گیا ہے کہ یہ نعمت ضائع نہ ہو، اس کی حفاظت ہو، بقدر ضرورت استعمال ہو، اور باقی یتیموں کے لیے بچا کر رکھا جائے کہ جب یہ بڑے ہو جائیں گے تو ان کے کام آئے گا. تو ایک عام ضابطہ قرآن بیان کر رہا ہے، وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا، اور نا سمجھ بچوں کو اپنے وہ مال حوالے نہ کرو جن کو اللہ نے تمہارے لیے زندگی کا سرمایہ بنایا. کہ تمہارے یہ مال تمہاری زندگی کا سرمایہ ہے، زندگی گزارنے کے لیے مال کا ہونا بھی ضروری ہے. تو اپنے یہ مال نا سمجھ بچوں کے حوالے مت کرو. ایک عام ضابطہ ان کو بتا دیا، اس میں یتیموں کے مال کا بھی اس میں ذکر آ گیا، اور یہ مال اگر ہمارا اپنا ہے، آپ کا اپنا ہے، تو ہمیں اور آپ کو بھی ہدایت دے دی گئی کہ اپنا مال نا سمجھ بچوں کے حوالے مت کرو، اپنا مال گھر کی عورتوں کے حوالے مت کرو. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کی تفسیر میں بیان فرماتے ہیں کہ عورتوں کے حوالے مت کرو اپنا مال، اور نا سمجھ بچوں کے حوالے کرو، بلکہ اللہ نے تم کو منتظم بنایا، ذمہ دار بنایا ہے، اپنی ذمہ داری کے ساتھ، اپنی سمجھ بوجھ کے ساتھ، اور ضرورت کے اعتبار سے مال کو خرچ کرو. کہ اگر یہ مال تم نے
نہ سمجھ بچوں کے حوالے کیا یا عورتوں کے حوالے کیا، تو وہ ایسی جگہوں پر خرچ کر دیں گے جہاں خرچ کرنا نہیں چاہیے، ضروریات پیچھے رہ جائیں گی، غیر ضروری چیزوں میں مال خرچ ہو جائے گا۔ اس لیے مردوں کی ذمہ داری ہے کہ اللہ کی اس نعمت کی قدردانی کریں اور مال کو ضائع ہونے سے بچائیں، صحیح مصرف میں مال استعمال ہو، بیجا مصرف میں مال استعمال نہ ہو۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے وَلَا كُنْتُ سُفَهَا أَمْوَالَكُمْ، اور نا سمجھ بچوں کو، نا سمجھ یتیموں کو اپنے وہ مال حوالے نہ کرو جن مالوں کو اللہ نے تمہارے لیے زندگی کا سرمایہ بنایا۔ وَرْزُقُوهُمْ فِيهَا وَاكْسُوهُمْ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا، ہاں ان کو ان مالوں میں سے کھلاؤ اور پہناؤ، ان نا سمجھ بچوں کو ان مالوں میں سے کھلاؤ اور پہناؤ اور ان سے مناسب انداز میں بات کرو۔ کہ پیچھے یتیم بچوں کا بھی ذکر آ چکا ہے کہ ان کے مال یتیموں، یتیم بچوں کے مال ان کے ذمہ داروں کے پاس ہیں، گھر کے بڑوں کے پاس ہیں، کسی ولی کے پاس ہیں، تو ان کو بھی ہدایت ہے اور ہمیں اور آپ کو بھی ہدایت کہ بچوں کو، تمہارے اپنے گھر کے بچے ہوں یا یتیم بچے ہوں، کہ ان کے مال میں سے ان کو کھلاؤ بھی، ان کو پہناؤ بھی، جو ان کی ضروریات ہیں وہ پورا کرو۔ اور یہ بچے اگر مال لینا چاہیں، اپنے مال کا مطالبہ کریں، تو اس کے لیے بھی ہدایت فرما دی وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا، ان سے مناسب انداز میں بات کر لو، ان کو سمجھا دو کہ بھائی یہ مال تمہارے ہی ہے، لیکن تم ابھی بچے ہو، نا سمجھ ہو، جب تم بڑے ہو جاؤ گے یہ مال تمہارے حوالے کر دیا جائے گا، اس وقت تمہارے کام آئے گا۔ تو ان سے اچھی بات کر لو، اچھے انداز سے ان کو سمجھا دو، بھلی بات سے ان کو مطمئن کرو۔ کہ بعض مرتبہ ایسا ہو سکتا ہے کہ یتیم بچوں کے مال ان کے سرپرستوں کے پاس ہے، اب یتیم بچے ناسمجھ ہیں، کسی نے بہلا دیا، کسی نے بہتا دیا، اور وہ آ کر مطالبہ کرنے لگے لاؤ جی ہمارا مال ہمارے حوالے کرو، کہ نہیں، جب تک سمجھ نہ آ جائے، جب تک عقل نہ آ جائے، جب تک ہوشیاری نہ آ جائے، مال کہاں خرچ کرنا چاہیے کہاں نہیں، جب تک اس کی تمیز نہ ان کو ہو جائے، تب تک ان کے مال ان کے حوالے نہیں کرنے ہیں۔ ولی کی ذمہ داری ہے، گھر کے بڑے کی اور سرپرست کی ذمہ داری ہے کہ یتیم بچوں کی یہ مال ضائع نہیں ہونے چاہیے، خود ان کے ہاتھ میں جا کر بھی ضائع نہ ہو، بلکہ اس کی حفاظت کی ذمہ داری اس وقت تک ہے جب تک یہ بالغ نہ ہو جائے، جب تک یہ سمجھدار نہ ہو جائے، اس وقت تک ولی کی ذمہ داری ہے کہ اس مال کی حفاظت کرے۔ وَرْزُقُوهُمْ فِيهَا وَاكْسُوهُمْ، ہاں ان کو اس مال میں سے کھلاؤ اور پہناؤ، وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا، اور ان سے مناسب انداز میں بات کر لو، انہیں سمجھا دو اگر وہ مال کا مطالبہ کرتے۔ وَابْتَلُوا الْيَتَامَى حَتَّى إِذَا بَلَغُوا النِّكَاحَ، وَابْتَلُوا الْيَتَامَى حَتَّى إِذَا بَلَغُوا النِّكَاحَ، یتیم بچوں کو، چھوٹے بچوں کو، ناسمجھ بچوں کو جانچتے رہو، ان کی جانچ پڑتال کرتے رہو، ان کی تربیت کرتے رہو، حتی اذا بلغوا النکاح، یہاں تک کہ جب وہ نکاح کی عمر کو پہنچ جائے، جب وہ نکاح کے لائق عمر کو پہنچ جائے۔ ہاں کیا حکم دیا جا رہا ہے کہ چھوٹے بچوں کو، کہ اگر ان کا مال ہے، چھوٹے بچوں کا مال ہے، تو ان بچوں کو بچپنے میں ان کا مال نہیں دینا، بلکہ بلوغ سے پہلے، بالغ ہونے سے پہلے ان کی جانچ پڑتال کر، ان کو آزما دو کہ ان کے اندر سمجھ بوجھ پیدا ہو گئی کہ نہیں، مال خرچ کرنے کا طریقہ اور سلیقہ ان کو آ گیا یا نہیں۔ ان سے چھوٹے چھوٹے کام لے لو۔ جانچنے کا طریقہ کیا ہوگا؟ وَابْتَلُوا الْيَتَامَى، کہ ان یتیم بچوں کو جانچ لو، ان کی آزمائش کر لو، ان کا امتحان لے لو۔ کہ جانچنا اور امتحان کیسے ہوگا؟ کہ چھوٹے چھوٹے خرید و فروخت کے معاملات ان سے کرا کر دے۔ یہ ہدایت دی جا رہی ہے یتیم بچوں کے وارثوں کو اور ولیوں کو، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اور آپ کو بھی، کہ اپنے چھوٹے بچوں کو مال نہ دیں
بلکہ پہلے ان کی جانچ پڑتال کریں گے انہیں مال خرچ کرنے کا سلیقہ آ گیا کہ نہیں، کہ اس کا عام سا طریقہ، آسان سا طریقہ یہ ہے کہ چھوٹا موٹا گھر کا جو سودا سلف ہوتا ہے، روزمرہ کی ضروریات ہوتی ہیں، پیسے دے کر ان کو بازار بھیجا جائے، فلاں چیز خرید لاؤ، فلاں چیز خرید لاؤ، آج فلاں سودا خرید لاؤ، آج فلاں قسم کا سامان دے دو. اب دیکھو گے وہ لین دین کے معاملات صحیح طریقے سے کر رہے ہیں کہ نہیں، ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ نہیں، پیسہ خرچ کرنے کا طریقہ اور سلیقہ معلوم ہو گیا ہے کہ نہیں. اگر آپ کو اندازہ ہو جائے کہ ہاں سمجھ آ گئی، سلیقہ آ گیا ہے، پیسہ کہاں خرچ کرنا چاہیے، کس طرح خرچ کرنا چاہیے، کس انداز سے خرچ کرنا چاہیے، اگر اس کی تمیز ان کے اندر پیدا ہو گئی ہے، تو جب یہ بالغ ہو جائیں تو ان کا مال ان کے حوالے کرو. یتیم کے اولیاء کو، یتیم کے سرپرست کو، یتیم کے ذمہ داروں کو ہدایت اللہ تعالیٰ یہ دے رہے ہیں، جب تمہیں اچھی طرح اطمینان ہو جائے، جب تمہیں اچھی طرح تسلی ہو جائے کہ ہاں اب یہ سمجھدار ہو گئے ہیں، تو اب ان کے مال ان کے حوالے کر دو تاکہ یہ اپنی ضرورت کے اعتبار سے، اپنی مصلحت کے اعتبار سے اس مال کو خرچ کریں. وابتلوا الیتاما حتی اذا بلغوا النکاح، اور یتیموں کو جانچتے رہو یہاں تک کہ جب وہ نکاح کے، یہاں تک کہ جب وہ نکاح کی عمر کے لائق ہو جائے، نکاح کے لائق عمر کو پہنچ جائے، ایسی عمر کو پہنچ جائے جس عمر میں عموماً نکاح ہوتا ہے، یعنی بالغ ہو جائے اور نکاح کے قابل بھی ہو جائے، یعنی عقل پختہ ہو جائے، سمجھ آ جائے. فَإِنْ آنَسْتُمْ مِنْهُمْ رُشْدًا، تو صرف بالغ ہو جانا کافی نہیں کہ بالغ ہو گئے، نکاح کی عمر کو پہنچ گئے، فوراً ان کو ان کا مان دے دیا جائے، نہیں نہیں، اب دیکھو کہ سمجھ آ گئی کہ نہیں، اب دیکھو کہ سمجھ آ گئی کہ نہیں. بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے بچہ بڑا تو ہو جاتا ہے، بالغ تو ہو جاتا ہے، لیکن سمجھ نہیں ہوتی، بچپنا ہوتا ہے ذہن یا نا سمجھ ہوتا ہے، بدھو ہوتا ہے، اس کو مال کے خرچ کرنے کا سلیقہ نہیں ہوتا، اس کی اہمیت کا علم نہیں ہوتا. اب اگر وہ بالغ ہونے کے بعد بھی نا سمجھ ہے، بدھو ہے، کم عقل ہے، تو اب ولی کی ذمہ داری ہے کہ مال اس کے حوالے نہ کرے بلکہ مال کی حفاظت کرے، اور اس بچے اور اس شخص کی ضرورت کے اعتبار سے، اپنی عقل اپنی سمجھ کے اعتبار سے اس مال کو اس کی ضرورت پر خرچ کرے. ایسا نہ ہو کہ مال اس کے ہاتھ میں دے دیا جائے اور نا سمجھی میں اس کو ضائع کر دے. فَإِنْ آنَسْتُمْ مِنْهُمْ رُشْدًا، قرآن ایک کتاب ہدایت، زندگی کا دستور ہے، چھوٹی چھوٹی باتیں اللہ کھول کھول کے بیان فرماتے ہیں، خاص طور سے مالی معاملات کو اللہ تعالیٰ بہت واضح کر کے بیان فرماتے ہیں. اگلا پورا رکوع آ ہی رہا ہے وراثت کے مسئلے، کون وارث ہوگا، کتنے حصے کا وارث ہوگا، اللہ تعالیٰ اس طرح کے معاملات کو بڑے واضح کر کے بیان فرماتے ہیں تاکہ لوگوں کے اندر سلیقہ بھی آئے اور کوئی مال کے اندر، امانت کے اندر خیانت نہ ہو جائے اور مال کسی کا ضائع نہ ہو جائے. فَإِنْ آنَسْتُمْ مِنْهُمْ رُشْدًا، فَإِنْ آنَسْتُمْ مِنْهُمْ رُشْدًا فَادْفَعُوا إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ، کہ بچہ بالغ ہو گیا، نکاح کی عمر کو پہنچ گیا. ہاں قرآن نے جو تعبیر استعمال فرمائی کہ بچہ، یہ نہیں بتایا کہ 15 سال کا ہو جائے، 16 سال کا ہو جائے، 18 سال کا ہو جائے، یہ تو دنیا کے طریقے ہیں. اللہ جو اس انسان کا رب ہے، خالق ہے، وہ جانتا ہے کہ کس عمر میں بچہ سمجھدار ہوتا ہے، کس عمر میں بالغ ہوتا ہے، کہ بلوغ کے لیے کوئی عمر متعین نہیں کی. بعض بچوں کی صحت اچھی ہوتی ہے، وہ 14-15 سال 13 سال کی عمر میں بالغ ہو جاتے ہیں، بعض بچے کمزور رہ جاتے ہیں، 15 سال کی 16 سال کی عمر میں بھی بالغ نہیں ہوتے، علامت ظاہر نہیں ہوتی. اس لیے فرمایا نکاح کی عمر کو پہنچ جائے، نکاح کے قابل ہو جائے، ایسی عمر ہو جائے کہ نکاح کرنا چاہو تو نکاح کر دو، یعنی بلوغ کی علامتیں بھی ظاہر ہو جائے کہ اس کے لیے عمر کچھ نہیں ہے، اس کے لیے عمر کوئی چیز نہیں ہے. یہ بات 14 سال کی 13 سال کی عمر میں بھی ہو سکتی ہے اور یہ بات 15-16 سال کی عمر میں بھی ہو سکتی ہے. ہمارے علماء نے، ہمارے مشائخ نے، حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہ اگر بچے کے اندر بلوغ کی علامتیں نہ پائی جائیں تو 15 سال کی عمر میں بچے کو بالغ سمجھا جائے، اگر اس سے پہلے علامتیں پائی جائیں گی تو اس سے پہلے وہ بالغ ہو جائے.
وَبْتَلُوا الْيَتَامَى حَتَّى إِذَا بَلَغُوا النِّكَاحَ، کہ بچوں کو جانچتے رہو یہاں تک کہ جب وہ نکاح کے لائق ہو جائیں۔ فَإِنْ آنَسْتُمْ مِنْهُمْ رُشْدًا، تو اگر تم یہ محسوس کرو کہ ان میں سمجھداری آ چکی، جب نکاح کی عمر کو پہنچ گئے تو اب آپ اگر آپ یہ محسوس کرتے ہیں کہ ان کے اندر سمجھداری آ چکی ہے، ہوشیاری آ چکی ہے، مال کہاں خرچ ہونا چاہیے کہاں نہیں اس کی تمیز ان کے اندر آ چکی ہے، فَادْفَعُوا إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ، تو ان کے مال انہی کے حوالے کر۔ اب بلا وجہ ان کے مال کو اپنے پاس رہو کر مت رکھو، یتیم بچوں کے سرپرستوں کو ہدایت دے رہے اللہ تعالیٰ کہ اب جب وہ سمجھدار ہو گئے، بالغ بھی ہو گئے، تو اب ان کے مال ان کے حوالے کر دو تاکہ وہ اپنی ضرورت اپنی مصلحت کے اعتبار سے اس مال کو خرچ کریں۔ دوسری ہدایت، یتیم بچوں کے اولیاء کو، ان کے سرپرستوں کو اللہ تعالیٰ جو دے رہے ہیں وہ کیا ہے؟ وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا أَنْ يَكْبَرُوا، یہ مال فضول خرچی کر کے اور یہ سوچ کر جلدی جلدی نہ کھا بیٹھو کہ کہیں وہ بڑے نہ ہو جائیں، کہیں وہ بڑے نہ ہو جائیں کہ بچے بڑے ہو جائیں گے، بچے بڑے ہو جائیں گے تو ان کا مال ان کو واپس کرنا پڑے گا۔ یتیم بچے ہیں، یتیم بچے ہیں، کسی کی سرپرستی میں ہیں، کسی کی ذمہ داری میں ہیں، اب وہ یہ سوچنے لگے کہ ان کا یہ مال و دولت ہے، کل کو جب یہ بڑے ہو جائیں گے سال دو سال میں تین سال میں تو سارا مال ان کے حوالے کرنا پڑے گا، ان کے سپرد کرنا پڑے گا، اس لیے جلدی جلدی خرچ کرو، جلدی جلدی ان کی ضروریات میں خرچ کر لو اور جو کچھ ہاتھ لگے ہم بھی اس میں حصے دار بن جائیں۔ یہ سوچ کر فضول خرچی کر کے اس مال کو برباد نہ کرو، اس ڈر سے اس مال کو جلدی جلدی خرچ نہ کرو کہ کل کو بڑے ہو جائیں گے تو ان کے حوالے کرنا پڑے گا، نہیں، یہ بھی خیانت، یہ بھی خیانت۔ اللہ ہمارے پیدا کرنے والے خالق اور رب، اللہ انسان کی طبیعت سے واقف کہ انسان کہاں کہاں اپنے نفس کے دھوکے میں آتا ہے اور کس طرح دوسرے کے مال کو ہڑپنے کی کوشش کرتا ہے، اللہ ایک ایک بات کو کھول کر بیان کر رہا ہے کہ نہیں، اس طرح اسراف کے ساتھ، فضول خرچی کے ساتھ بے جگہ خرچ مت کرو، ان یتیموں کا مال اٹھا کر حفاظت کے ساتھ رکھو، صرف ضرورت کے موقع پر خرچ کرو، صرف ضرورت کے موقع پر خرچ کرو۔ وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا أَنْ يَكْبَرُوا، اور یہ مال فضول خرچی کر کے اور یہ سوچ کر کہ جلدی جلدی نہ کھا اور یہ سوچ کر جلدی جلدی نہ کھا بیٹھو کہ وہ کہیں بڑے نہ ہو جائیں اور جب بڑے ہو جائیں گے تو ان کو مال دینا پڑے گا، واپس کرنا پڑے گا، اس لیے فضول خرچی کر کے جلدی جلدی اس مال کو کھاؤ نہیں، بلکہ حفاظت کے ساتھ، احتیاط کے ساتھ ان بچوں کی مصلحت دیکھ کر خرچ کرو۔ اب آگے ذاتہ اللہ تعالیٰ بیان فرما رہا ہے، وَمَنْ كَانَ غَنِيًّا فَلْيَسْتَعْفِفْ وَمَنْ كَانَ فَقِيرًا فَلْيَأْكُلْ بِالْمَعْرُوفِ، کہ لوگوں کو مال کی حفاظت، مال کو کہاں خرچ کرنا چاہیے، کس طرح خرچ کرنا چاہیے، حفاظت کے ساتھ کیسے رکھنا چاہیے اور کہاں رکھنا چاہیے، اس کا انتظام کرنا پڑتا ہے سرپرستوں کو، یتیموں کے ولی کو اور ذمہ داروں کو۔ اب ان میں دو طرح کے لوگ ہیں، ایک تو ہے مالدار لوگ کہ جو سرپرست ہیں، یہ بچے کے جو سرپرست ہیں، یتیم بچے کی جو سرپرستی کر رہے ہیں ان کے ولی ہیں اور ذمہ دار ہیں، اگر وہ مالدار ہیں تو ان کے لیے ہدایت اللہ کی یہ ہے، وَمَنْ كَانَ غَنِيًّا فَلْيَسْتَعْفِفْ، جو خود مالدار ہو وہ تو اپنے آپ کو یتیم کے مال سے بالکل بچا کر رکھے، اپنے آپ کو یتیم کے مال سے بچا کر رکھے، پرہیز کرے اور پوری احتیاط کرے، یتیم کا مال اپنے اوپر خرچ نہ ہو۔ کہ جو مالدار ہے، جس کے پاس اپنی گزر بسر کے لیے آمدنی کا انتظام ہے، مالدار ہے، اس کے اپنے گھر کا خرچہ اس کا چل رہا ہے آرام سے، اور وہی یتیم کا سرپرست بھی ہے، ذمہ دار بھی ہے، ولی بھی ہے، تو ایسے مالدار کو تو ہدایت یہ ہے اللہ کی طرف سے کہ فَلْيَسْتَعْفِفْ، اپنے آپ کو یتیم کے مال سے بچا کر رکھو، دور رکھو، اس کو اپنے آپ کو، یتیم کے مال تمہارے پیٹ میں جانے نہ پائے،
اور تم اس مال کو اپنی ذات پر، اپنے گھر والوں پر قطعاً خرچ نہ کرو، بلکہ جتنا ہو سکے اپنے آپ کو اس مال سے بچا کرو۔ اس لیے کہ آگے آیت میں فرمایا جا رہا ہے کہ جو یتیم کا مال ناحق کھاتا ہے وہ اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ کو بھر رہا ہے، وہ اپنے پیٹ کو جہنم کی آگ سے بھرتا ہے، مال سے نہیں۔ تو بہت احتیاط کی ضرورت ہے کہ جو مالدار ہیں، ومن کان غنی، جو یتیم کا سرپرست اور ولی اور ذمہ دار مالدار ہیں، جو خود مالدار ہو، تو اپنے آپ کو بالکل پاک رکھے، بچا کر رکھے، یتیم کے مال کے کھانے سے اپنے آپ کو پوری احتیاط کے ساتھ رکھے۔ ومن کان فقیرا فلیأکل بالمال، لیکن آگے اللہ نے غریب آدمی کو اجازت بھی دی کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جو ولی ذمہ داری نبھا رہا ہے، یتیم جو اس کا سرپرست ہے اور ولی ہے، وہ خود فقیر ہو، وہ خود غریب ہو، اس کے پاس اپنی ضرورت کے بھر بھی مال نہ ہو، کہ اپنی روزی روٹی کا بھی اس کے پاس انتظام نہ ہو، ایسے شخص کو اللہ اجازت دے رہے ہیں کہ جو فقیر ہے، جو غریب ہے، محتاج ہے، وہ اپنی ضرورت کے بغل، کھانے پینے کی، رہن سہن کی ضرورت کے بغل یتیم کے مال میں شریک ہو سکتا ہے۔ اس کے مال سے کھانا بن رہا ہے تو وہ بھی کھانا کھا لے، وہ بھی اپنی ضرورت پوری کر لے، اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن بالمعروف۔ بالمعروف کا لفظ اللہ نے استعمال کرنا ہے، دستور کے موافق کرے، ضرورت سے زیادہ خرچ نہ کرے اپنے اوپر، جتنی اس کی انسانی ضرورت ہے اس کے بقدر یتیم کے مال میں سے وہ اپنے اوپر خرچ کر سکتا ہے، اس کی اجازت اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں، لیکن کس کو؟ غریب کو اور محتاج کو اور فقیر کو، تاکہ وہ یتیم کی مصلحت کا بھی خیال کرے، یتیم کے مال کے ضائع ہونے سے بھی بچائے، اور اس کی اپنی ضرورت بھی پوری ہو جائے۔ وَمَن كَانَ فَقِيرًا فَلْيَأْكُلْ بِالْمَعْرُوفِ، ہاں اگر وہ خود محتاج ہو تو معروف طریقے کار کو ملحوظ رکھتے ہوئے کھائے، معروف طریقے کے مطابق کھائے، ضرورت کے بقدر استعمال کرے، ضرورت سے زیادہ وہ یتیم کے مال کو استعمال نہیں کر سکتا۔ فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ، ایک اور ضابطہ لگانا کے بیان فرما رہے ہیں کہ یتیم بچے بڑے ہو گئے، یتیم بچے بڑے ہو گئے، بالغ ہو گئے، نکاح کی عمر کو پہنچ گئے، اور تم نے ان میں سمجھداری بھی اچھی طرح جانچ لی، اچھی طرح محسوس کر لیا کہ ہاں یہ سمجھدار ہو گئے۔ یہاں ایک بات اور عرض کرتا چلوں، جو علماء نے لکھی ہے کہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا مسئلہ یہ ہے، حضرت علماء نے لکھا ہے کہ بالغ ہوتا ہے بچہ عموماً 14-15 سال کی عمر میں، اور پھر بالغ ہونے کے چند سال بعد تک اس کو اچھی طرح سمجھ آ جائے۔ کتنے سال بعد تک؟ حضرت امام ابو حنیفہ نے اپنے تجربے کی بنیاد پر لکھا کہ بالغ ہونے کے 10 سال بعد اس کی عقل پختہ ہو جائے، بالغ ہونے کے 10 سال بعد اس کی عمر پختہ ہو جاتی ہے، سمجھدار ہو جاتا ہے، تجربے کار ہو جاتا ہے، مال خرچ کرنے کی اس کو تمیز آ جاتی ہے، کہاں مال کس طرح خرچ کرنا چاہیے۔ عموماً ایک عام ذات انسان کے اعتبار سے، تو 15 سال کی عمر میں اگر بالغ ہوا ہے تو 10 سال کے بعد 25 سال کی عمر میں وہ گویا سمجھدار ہو گیا ہے۔ تو حضرت امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ اب 25 سال کی عمر میں اتنی سمجھ اس کو آ گئی ہے، اگر وہ پہلے نہ سمجھ بھی تھا تو اب تجربہ کار ہو گیا ہے، اب اس کا مال اس کو دے دینا چاہیے، اب جو والد جو ولی ہے اور سرپرست ہے، اب اس کے مال کو زیادہ روک کر نہ رکھے۔ اور اگر وہ 15 سال کی عمر میں ہی سمجھدار ہو گیا ہے، 15-16 سال کی عمر میں ہی اس کو اچھی تمیز آ گئی ہے، تو اس وقت بھی مال دیا جا سکتا ہے، لیکن 15-25 سال کی عمر کے بعد امام ابو حنیفہ منع فرماتے ہیں کہ اب اولیاء کو یہ مال اپنے پاس نہیں رکھنا چاہیے، بلکہ ایسے بچوں کے حوالے کر جانا چاہیے، کیونکہ ابھی 25 سال کی پختہ عمر کے ہو گئے ہیں، اپنی ضرورت کے اعتبار سے خرچ کریں۔ فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ، اب جب مال دینے کا وقت آیا کہ یتیم بچوں کو ان کا مال ان کے حوالے کیا جا رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یوں ہی نہ دے دو خاموشی سے، چپکے سے مت دو،
گھر میں بلا کر خاموشی سے تم نے ان کے حوالے کر دیا، نہیں نہیں نہیں، گواہ بناؤ، گواہ بناؤ اس مان پر، ہاں، فاشہدوا علیہم، ذمہ دار لوگوں کو، دیندار لوگوں کو بلا کر ان کی موجودگی میں ان کے سامنے ان کا مال ان کے حوالے کرو، تاکہ یہ دیندار لوگ تمہاری گواہی دے سکیں وقت پر، ایسا نہ ہو کل کو دو چار سال بعد ہی تمہارے پر الزام لگا دیں کہ ہمارا مال ہمیں دیا نہیں تھا. اس لیے مالی معاملات میں اللہ یہ چاہتے ہیں کہ معاملہ بالکل صاف ہونا چاہیے. یہاں تک کہ تیسرے پارے میں آپ سن چکے ہیں کہ اگر قرض کوئی لے رہا ہے تو اللہ کا حکم یہ ہے کہ قرض کتنا دے رہے، کتنی مدت کے لیے دے رہے، اس کو باقاعدہ لکھت پڑھت کی جائے اور گواہوں کی موجودگی میں قرضہ دیا جائے اور مدت متعین کی جائے کہ کتنے دن میں یہ واپس کرے. تو مالی معاملات کے اندر اللہ تعالیٰ بہت احتیاط چاہتے ہیں کہ بندے اس میں بے احتیاطی میں مبتلا نہ ہو، پوری احتیاط کے ساتھ مال کو خرچ کر. وَمَنْ كَانَ فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ، پھر جب تم ان کے مال انہیں دو تو ان پر مال دینے پر گواہ بنا، گواہ بنا لو، ہاں، اچھے لوگوں کو، بڑے لوگوں کو گواہ بنا لو کہ تم نے یہ مال ان کا ان کے حوالے کر دیا ہے. تو کیا ہوگا کہ یہ گواہی کل کو تمہارے کام آ سکتی ہے، تم الزام سے بچ سکتے ہو. اور پھر آگے اللہ تعالیٰ نے اپنے عام طریقے کے مطابق وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا، کہ مالی لین دین کے معاملات ہیں، یتیموں کے مال ان کے اولیاء اور سرپرستوں کے پاس ہیں، وہ کیا خیانت کر لیں اور کیا خرد برد کر لیں. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ظاہر ہے یتیم بچہ ہے، چھوٹا بچہ ہے، اس کو پتہ نہیں اس کا مال کس نے کھا لیا، کب کھا لیا، کیسے کھا لیا. اللہ فرما رہے ہیں دیکھو کل قیامت کے دن پلٹ کر آنا ہے، سارا حساب کتاب ہو جائے گا. اللہ سے کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں، اللہ تعالیٰ حساب لینے والے ہیں اور ان سے بڑھ کر کوئی حساب لے نہیں سکتا. ایک اٹپائی کا حساب لے لیں گے، اس کو اپنے ذہن میں رکھیں. وکفا باللہ حسیبا، اللہ جگہ جگہ قرآن کے اندر اپنا تقویٰ اپنا لحاظ پیدا کرا رہا کہ دیکھو اللہ سے ڈرتے رہو، اس کا تقویٰ اختیار کرو کہ کل قیامت کے دن رسوائی نہ ہو جائے تمہاری اس دنیا کی چند روزہ دنیا کی زندگی کی وجہ سے اور تھوڑے بہت مال کی وجہ سے. وکفا باللہ حسیبا، اللہ حساب لینے کے لیے کافی ہے، اللہ حساب لینے کے لیے کافی ہے کہ اللہ جب حساب لے گا تو ایک پائی کا حساب لے لے گا. اس لیے مالوں کے اندر، یتیم بچوں کے مال کے اندر احتیاط سے کام لیں اور اس کو ضائع نہ ہونے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. یہ تو نہایت تفصیل ہے جو میں نے